السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مینار بک سینٹر سے جو ہے سو وہ کر رہا ہوں کہ اپنے پاس یہاں پر پورے اسلامک بکس وغیرہ ہے اور نیو ویرائٹیز باکسز وغیرہ اویلیبل ہے اور اسلامک بکس ریلیجن اردو ہر لینگویج اردو انگلش ہندی تیلگو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پورے حدیث کا سیکشنس ہے اور وہ پورے سارے یہ جتنے بھی ویرائٹیز ہیں پورے قرآن کے باکسز وغیرہ ہے. اور یہ دیکھیے آپ اس میں نئے نیو ویرائٹی ہے اسٹونس کے باکسز وغیرہ ہے یہ سارے نیو پورے نیو ویرائٹیز ہے پورے وغیرہ جانماز وغیرہ ہے اور یہ اوپر اسٹینڈ ہے اور یہ اوپر پڑے بعد اپن اندر رکھ سکتے ہیں. تیرہ یہ وداؤٹ میننگ کا ہے آپ کو ہر لینگویج میں مل جائیں گا میننگ کے ساتھ وداؤٹ میننگ کے ساتھ جی سر یہ اسٹینڈ کے ساتھ ہے یہ پڑے بعد اندر رکھ دینا. آپ کو ریحال وغیرہ جانماز تسبیح عطر سرما وغیرہ آل آئٹم مینار بک سینٹر پہ اویلیبل مل جائیں گا. یہ دیکھیے آپ اس میں جانماز وغیرہ بھی ہے دیکھیے پورے ایسا نیو ویرائٹیز ہے پورا اسٹون کا ورک کرے ہوا ہے یہ پورے نیو ماڈلس ہے اس کے اندر توغرے وغیرہ لگے ہوئے ہیں نئے ویرائٹیز ہے باکسز. آپ کو ہر لینگویج یہ دیکھیے بڑا بگ سائز ہے باہر کی قرآن کا باکس ہے یہ ووڈ میں بنے ہوا ہے پورا لکڑی میں فرسٹ کوالٹی میں بڑی سے بڑی قرآن آ جاتی ہے اس کے اندر. یہ اپنے پاس کا پروڈکٹ ہے مینار بک سینٹر کا اپنا خود اون مینوفیکچرنگ ہے قرآن ہے جیسے کہ یہ پاکستانی پنسورہ ہے اس کا پیپر وغیرہ آئل پرنٹ کا ہے یہ اپنا خود اون مینوفیکچرنگ ہے اور جیسے کہ یہ پاکستانی پنسورہ ہے اس کے اندر وظائف وغیرہ رہتے ہیں دعائیں وغیرہ رہتے ہیں پڑھنے کے لیے اور یہ جیسے کہ چھوٹے چھوٹے بکس ہے جس میں یعنی ہمارے فیسٹیول نماز وغیرہ کے جو جگنے کی رات آتی اس کے بکس ہے چھوٹے چھوٹے اور یہ جیسے کہ رومن انگلش میں ہے فاتحہ کا طریقہ ہے یہ عربی کا قاعدہ ہے شروعات کا اور یہ جیسے کہ اردو میں سلام ہمارے پاس زیادہ تر نماز کے بعد پڑھا جاتا ہے اور یہ یاسین ہے سورہ بقرہ ہے یہ حیدرآبادی ریسیپی بک ہے اس میں آپ کو اردو پلس انگلش رومن انگلش میں بھی مل جائے گا. یہ نماز کا طریقہ ہے یہ دیکھیے اس میں حیدرآبادی ریسیپی یہ اردو میں ہے اور یہ جو ہے سو اس میں آپ کو ویج نان ویج پورا حیدرآباد ڈشز پورے آل آئٹمس آ جائیں گے اس میں آپ کو یہ رومن میں ہے یہ اردو میں ہے. اب جیسے کہ بیسیکلی اور اس میں نماز کا طریقہ ہے سورے وغیرہ سب رہتے ہیں یہ فال کی کتاب ہے اور یہ عربی کا قاعدہ ہے یہ اپنے پاس اسلامی نام ہے جس میں اپنے لڑکے اور لڑکیوں کے نام ہیں اور یہ درود شریف ہے یہ والے اور یہ جیسے سلام کی بک ہے چھوٹی سی ہے اور یہ اردو کا قاعدہ ہے بیسیکلی سٹارٹنگ کا شروعات کا 111 سلام ہے نعت اور سلام دونوں بھی ہے بیسیکلی ہے. یہ سارے پروڈکٹس اپنے مینار بک سینٹر کے ہیں انشاءاللہ آپ کو جو بھی چیز ہونا ہے مینار بک سینٹر پہ آ کے آپ کلیکٹ کر لے سکتے ہیں. جیسے کہ دیکھیے اس میں 14 لینگویجز ہے یہ ایکچولی کیا ہے معلوم جس کو پڑھنا نہیں آتا ان کے لیے سمجھنے کے لیے بالکل آسان ہے. اس میں لینگویجز لکھے ہوئے ہیں اس میں آپ جو لینگویج پہ رکھیں گے وہ سلیکٹ کریں گے وہ ایک آیت سے ایک آیت تک جیسے کہ آپ کو عربی ہونا ہے انگلش ہونا ہے ہندی ہونا ہے ایک آیت کے اوپر رکھ دیا اپن ایک آیت سے ایک آیت تک یہ والیوم کم زیادہ کرنے کا جی جی جو آیت نمبر کے اوپر رکھیں گے وہ آیت نمبر کے اوپر ریڈ ہوں گا آیت بائی آیت ایک آیت سے ایک آیت تک. اگر آپ اس میں آپ کو لینگویجز چینج کرنا ہے آپ جیسے کہ اپنے سعودی کے عبد الباسط ہے ان کا ترجمہ یا لینگویج پہ سلیکٹ کر کے اس کے اوپر کلک کرنا پڑتا ہوں. میں آپ کو اس میں لینگویج کا جیسا کیٹلاگ ہے اس میں آپ کو پورا ایکسپلین کر دیتا ہوں. اس کے ساتھ اس کے 5 آئٹم ہے جیسے کہ بیسیکلی اپنا جو قاعدہ ہے عربی کا نورانی قاعدہ جو اپنے پاس عربی کا جو شروعات کا پڑھاتے تھے بچوں کے لیے یہ ایک ہے. اس کے ساتھ اس کے سارے سورے وغیرہ ہیں سورے یعنی کو سے بھی آپ اس میں سورہ کلک کریں گے وہ آپ کو ہو جائے گا اور یہ پین کو کس طریقے سے آپ ریڈ کر رہے ہیں اس کے سارے ڈیٹیلس ہیں. ہاں یہ عمرہ کی گائیڈ ہے اور ساتھ کا ساتھ اس کے ساتھ ڈکشنری ہے اور یہ صرف خالی یہ پین اور یہ اس کے اوپر ہی ریڈ ہوتا کوئی دوسرے قرآن پہ یا کوئی دوسرے بکس پہ ریڈ نہیں ہوگا اس پہ ہی ریڈ ہوں گا. اور یہ حدیث ہے اپنے بخاری شریف
قرآن کے بعد کوئی بولتے ہیں نہ کوئی حدیث ہے تو یہ ہے، اور اس کے ساتھ یہ مسلم. اب اس کو آپ کو پین کو آپ کو میں اس کے سارے ڈیٹیلس بتایا نا، پین کو کیسا ریڈ کرنا ہے کیا ہے، اور اس میں آپ کو لینگویجز بولے تو اس کے اندر قرآن کے اندر ہی رہیں گے آپ کو، اور باکس کے اوپر بھی لکھے ہوا ہے اس میں سے آپ کو جو لینگویج ہونا ہے. یہ دیکھیے آپ بس منیمم 200 سے لے کے 3000 تک اویلیبل ہے. منیمم 200 کا ہے، 250 کا ہے، 350 کا ہے، آپ جیسا جیسا لیں گے ویرائٹیز ہے. میرے پاس اویلیبل 200 سے لے کے 3000 تک اویلیبل ہے، ویلویٹ سے لے کے لکڑی سے لے کے اسٹون تک. اور اس میں اسٹینڈ باکس بھی ہے جو جس میں فائبر ایٹم وغیرہ کا بھی ہے. یہ 1500 کا ہے، یہ والا دیکھیے 1500 کا ہے، یہ اسٹینڈ پلس باکس دونوں بھی ہے 1500 کا ہے. ہے دونوں پرائز ایک ہی 1500 کا، لیکن جو ہے سو اس میں صرف دو کلرس ہے، جیسے کہ گولڈن ہے، یہ گولڈن پلس محرون دونوں ہیں. میرے پاس منیمم پرائزز ہے، آپ یہاں پر چار مینار پہ آ کے وزٹ کر سکتے ہیں، مینار بک سینٹر پہ آپ کو کم سے کم اور ریزنیبل سے ریزنیبل پرائز رہیں گا. جزاک اللہ، السلام علیکم.